अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 4.32 है, यानी चौथे सूरे का लेसन नंबर 32 और थीम है सूरे निसा आयत नंबर 36 यानी 36। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअब्दुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैआ वबिल वालिदैनि इहसाना वबिज़िल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीनि वल जारि ज़िल क़ुरबा वल जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिल जंबि वब्निस सबीलि वमा मलकत अयमानुकुम इन्नल्लाहा ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फ़ख़ूरा। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वअबुदु रूट वर्ड है आइन बा दाल से माने और इबादत करो, एंड वर्शिप अल्लाह अलिफ लाम हा से माने अल्लाह अल्लाह, वला लाम अलिफ से माने और ना, एंड डू नॉट, तुशरिकू शीन रवा काफ से माने शरीक करो, एसोसिएट, बिही बा से है माने उसके साथ, विथ हिम, शैआ शीन या हमजा से माने कोई चीज, किसी को, एनीथिंग या एनीवन, वबिल वालिदैनी वाउ लाम दाल से है माने और वालिदैन के साथ, एंड विथ पेरेंट्स, एहसाना हा सीन नून से माने अच्छा सलूक, डू गुड, वबिज़ी राल वऊ से माने और से, एंड विथ, अल कुर्बा काफ रवा से माने कराबतदार, द किन्समैन, वल यतामा या तामीम से माने और यतीम, ये यतीम की जमा है, एंड द ऑर्फन्स, वल मसाकीन सीन काफ नून से माने मिस्कीन, मुहताज, ये भी प्लूरल है मुहताज का, एंड द नीडी, वल जारी जीम वाउ रॉ से है माने और हमसाया और पड़ोसी, एंड द नेबर, ज़िल कुर्बा जाल वाउ से है, जी का रूट वर्ड और कुर्बा का रूट वर्ड काफ रवा से है माने करीब वाले, हु इज नियर, क्लोज, वल जारी जीम वाउ रॉ से है माने और पड़ोसी, एंड द नेबर, अल जुनुब जीम नून बा से है, अजनबी से है माने दूर के, हु इज डिस्टेंट, वस्साहिबी स्वाद हा बा से है माने और साथी, एंड द कंपेनियन, बिल जंबी जीम नून बा से है माने पहलू के, बाजू के, हम मजलिस, बाय योर साइड, वब्नि सबीली बबनी का रूट वर्ड है बा नून वाव से, सबील का रूट वर्ड है सीन बा लाम से, दोनों को मिलाकर अगर पढ़ते हैं तो माने होते हैं रास्ते का बेटा। दरअसल ये अरबी का मुहावरा है और ये मुसाफिर के लिए इस्तेमाल होता है, तो वब्नि सबीली के माने होंगे और मुसाफिर, एंड द वे फेरर, वमा मीम अलिफ से है माने और जो, एंड वॉट, मलकत मीम लाम काफ से है माने तुम्हारी मिल्क, यू पोजेस, ऐमानुकुम या मीम नून से है माने तुम्हारे दाहिने हाथ, योर राइट हैंड्स, इन्ना अलीफ नून नून से है माने बेशक, इंडीड, अल्लाह अलीफ लाम हा से माने अल्लाह अल्लाह, ला लाम अलीफ से माने नहीं, डज नॉट, युहिब्बु हा बा से है माने मोहब्बत करता है, लव, मन मीम नून से है माने जो, द वन हु, काना काफ वाव नून से है माने हो, इस, मुख्तालन खा या लाम से माने इतराने वाला, मगरूर मुतकब्बिर, प्राउड, फखूर फा खा रवा से है माने शेखी खोर, फख्र करने वाला, बूस्टफुल। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। वअब्दुल्लाह और अल्लाह की इबादत करो, वला तुशरिकू बिही शैआ और उसके साथ किसी को शरीक ना करो, वबिल वालिदैन इहसाना और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से रहो, वबिज़िल कुर्बा क़राबतदारों के साथ, वल यतामा वल मसाकीन और यतीम और मसाकीन, वल जारी ज़िल कुर्बा और करीब के पड़ोसी, वल जारिल जुनुबी और दूर के पड़ोसी, वस्साहिबी बिल जंबी और पहलू में बैठने वाले दोस्त, वब्नि सबीली और मुसाफिर, वमा मलकत ऐमानुकुम और अपने ममलूक, इन्नल्लाहा ला युहिब्बु बेशक अल्लाह पसंद नहीं करता, मन काना मुख्तालन फ़ख़ूरा उसे जो तकब्बुर करता है और शेखी बगाड़ता है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना करो, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से रहो, क़राबतदारों के साथ और यतीम और मसाकिन और करीब के पड़ोसी और दूर के पड़ोसी और पहलू में बैठने वाले दोस्त और मुसाफिर और अपने ममलूक यानी बांदी गुलाम जानवर के साथ हुस्न सलूक से रहो, बेशक अल्लाह पसंद नहीं करता उसे जो तकब्बुर करता है और शेखी बगाड़ता है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें इंग्लिश में। वअब्दुल्लाह and worship Allah, वला तुशरिकू बिही शैआ and do not associate with him anything or anyone, वबिल वालिदैन इहसाना and be good to parents, वबिज़िल कुर्बा and with kinsmen, वल यतामा वल मसाकीनी and orphans and needy, वल जारी ज़िल कुर्बा and the close neighbor, वल जारिल जुनुबी and the distant neighbor,
والصاحب بالجنب and the companion at your side, وابن السبيل and the wayfarer, وما ملكت أيمانكم and to those owned by your right hands. إن الله لا يحب, surely Allah does not like من كان مختالا فخورا, the one who is proud and boastful. Complete translation देखें. And worship Allah and do not associate with him anything, and be good to parents and with kinsmen and orphans and needy and the close neighbor and the distant neighbor and the companion at your side and the wayfarer and those owned by your hands. Surely Allah does not like the one who is proud and boastful. اس آیت میں 11 نکات پر مشتمل تعلیمات ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ 11 اہم پوائنٹس ہم کو سمجھا رہے ہیں، اور ان کی شروعات وحدانیت کی تعلیم سے ہوتی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے حکم دیتے ہیں وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. سب سے پہلے بندوں کو حکم ہو رہا ہے کہ وہ اللہ واحد پر ایمان لائیں. اس واحد خدا کے علاوہ کوئی اور اس کائنات کا مالک نہیں ہے. وہی خالق ہے، رب ہے، رزاق ہے، موت و حیات دینے والا ہے، اور سزا جزا بھی اسی کے ہاتھ ہے. لہٰذا اس ایک رب کے علاوہ کسی اور کی پرستش کی اجازت کسی بندے کو بھی نہیں ہے. یعنی اللہ ہی ہمارا خالق ہے، مالک ہے، رزاق ہے، زندگی اور موت دینے والا اللہ ہی ہے. اس لیے تمام بندوں کو یہ حکم ہے کہ اس کے علاوہ کسی اور کی پرستش نہ کریں، کسی اور کی عبادت نہ کریں. فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، سو کسی کو اللہ کا شریک نہ بناؤ حالانکہ تم جانتے بھی ہو. یعنی اللہ واحد ہے، اس بات کا علم ساری مخلوق کو ہے، یہ جانتے بوجھتے کسی اور کو اس کی خدائی میں شریک نہ کرو. سیدنا معاذ رضی اللہ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جانتے ہو اللہ عز و جل کا حق بندوں پر کیا ہے؟ آپ جواب دیتے ہیں اللہ اور اس کا رسول بہت زیادہ جاننے والے ہیں. آپ نے فرمایا یہ کہ وہ اسی کی عبادت کریں، اسی کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. پھر فرمایا جانتے ہو جب بندے یہ کریں تو ان کا حق اللہ تعالیٰ کے ذمہ کیا ہے، یہ کہ انہیں وہ عذاب نہ کرے. یعنی اللہ کا بندوں پہ حق یہ ہے کہ وہ صرف واحد خدا کی بندگی کریں، اور اللہ تعالیٰ بندوں کی طرف یہ حق رکھتا ہے کہ جو اس کی بندگی کرے اس کو وہ عذاب نہ دے. دوسرا حکم ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک. وحدانیت کی تعلیم کے بعد اہم ترین تعلیم والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، یعنی ان کے ساتھ اپنا رویہ، اپنا عمل بہترین رکھنا ہے. چونکہ والدین کے اولاد پر احسانات لاتعداد ہوتے ہیں، یعنی لامحدود ہوتے ہیں، انفائنائٹ ہوتے ہیں آلموسٹ. اس لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دوسری مخلوق پر والدین کو مقدم رکھا گیا ہے. یعنی اللہ کے بعد ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے مقدم ہیں، موسٹ پریورٹی رکھنے والے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمارے لیے مقدم ہمارے والدین ہیں. انسان کا اپنا وجود اور اس کی پرورش، تعلیم و تربیت پر والدین کا بالواسطہ احسان ہوتا ہے. یعنی ڈائریکٹلی ہمارے پیرنٹس، ہمارے والدین اس بات کے ذمہ دار ہیں کہ ہمارے وجود کی پرورش کریں، اس کو تعلیم و تربیت سے نکھاریں، سنواریں. اسی لیے قرآن کریم کی بہت سی آیتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے ساتھ ہی ماں باپ سے سلوک و احسان کرنے کا حکم دیا ہے. یعنی قرآن کی کئی آیتیں ایسی ہیں جہاں پر اللہ کی عبادت کرنے کے ساتھ ہی والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم آیا ہے. جیسا کہ سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے متعلق تاکید کی ہے. اس کی ماں نے ضعف پر ضعف اٹھا کر اسے پیٹ میں رکھا، یعنی کمزوری اٹھا کر، تکلیف اٹھا کر بھی اس کو پیٹ میں رکھا، اور 2 برس میں اس کا دودھ چھڑانا ہے. تو میری اور اپنے ماں باپ کی شکر گزاری کرے، میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. یعنی ماں باپ کے اتنے احسانات ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اپنے ماں باپ کی شکر گزاری کرے، ان کا احسان مانے. اور تیرا رب فیصلہ کر چکا ہے اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور ماں باپ کے ساتھ نیکی کرو، اور اگر تیرے سامنے ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو انہیں اف بھی نہ کہو اور نہ انہیں جھڑکو، اور ان سے ادب سے بات کرو. یعنی اللہ تعالیٰ خاص طور پر حکم دیتے ہیں کہ ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا ہے انسان کو، اور پھر خاص طور پر جب وہ ضعیف ہو جائیں تو ہم کو چاہیے کہ ان کی کسی بھی بات پر ہم اف نہ کہیں، کسی قسم کی جھڑکی انہیں نہ دیں. تیسرا حکم ہے قرابت داروں کے ساتھ حسن سلوک. قرابت دار یعنی کلوز ریلیٹیو، خاص طور پر بلڈ ریلیٹیوز. قرابت داروں پر احسان کے سلسلے میں بھی متعدد آیات میں تاکید ہے، اور احادیث میں صلہ رحمی کے عنوان سے بے شمار احادیث وارد ہوئی ہیں جن میں قرابت داروں کے حقوق بیان کیے گئے ہیں. یعنی ہم کو ریلیشنز مینٹین کرنا ہے، خاص طور پر بلڈ ریلیٹیوز کے ساتھ صلہ رحمی کرنا ہے، یعنی ہم کو حق ادا کرنا ہے بلڈ ریلیشن کا. حدیث میں ہے مسکین کو صدقہ دینا صرف صدقہ ہی ہے، لیکن قریبی رشتہ داروں کو دینا صدقہ بھی ہے اور صلہ رحمی بھی. یعنی ہم کسی مسکین کو، غریب کو صدقہ دیتے ہیں تو صدقہ دینے کا اجر تو ضرور ملے گا، لیکن اگر ہمارا کوئی کلوز ریلیٹیو ہے اور بہت ہی مسکین ہے، غریب ہے، اور اگر ہم اس کو صدقہ دیتے ہیں تو اجر دوگنا ہوگا. ایک تو صدقہ دینے کا، اور دوسرا ہم کو رشتہ داری مینٹین کرنے کا، یعنی صلہ رحمی کا بھی اجر ملے گا.
चौथा हुक्म है यतीमों के साथ हुस्न सलूक। यतीमों पर एहसान के फजाइल भी बेशुमार हैं। इसके लिए इतना काफी है कि यतीम की किफालत करने वाले जन्नत में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवार में होंगे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में रहने का मौका मिलेगा जन्नत में अगर कोई बंदा किसी यतीम की किफालत करता है। एक हदीस देखें, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों में सबसे अच्छा घर वो है जिसमें कोई यतीम हो और उसके साथ नेक सलूक किया जाता हो, और सबसे बदतरीन घर वो है जिसमें कोई यतीम हो और उसके साथ बुरा सलूक किया जाता हो। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में तमाम मुसलमानों के घर में वो घर बेहतरीन है जहाँ किसी यतीम के साथ बेहतरीन सलूक किया जाए। पांचवा हुक्म है मसाकिन के साथ हुस्न सलूक। मसाकिन हाजतमंदों की फरियाद रसी करना फितरतन एक एहसन अमल है, यानी एक बेहतरीन अमल है जिसके अंजाम देने से इंसान दाखिली तौर पर खुशी का एहसास करता है, यानी उसका इनर पर्सन उसका बातिन खुशी महसूस करता है और साथ में अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे राजी भी होता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, असल मिस्किन ये घूमने वाला नहीं जो लोगों के पास चक्कर लगाता है, यानी जिसको हम इंग्लिश जबान में बेगर कहते हैं, उर्दू में फकीर कहते हैं, वो दरअसल नहीं है जो रोजमर्रा रूटीन के तौर पर चक्कर लगाता है, भीख मांगता है, फिर एक दो लुकमे या एक दो खजूरें उसे वापस लौटा देती है, यानी रोजमर्रा वो कुछ पैसे कुछ खजूरें या कुछ खाने पीने की चीजें लेकर लौट जाता है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अन्हुम अजमाइन ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मिस्किन कौन है? आपने फरमाया, जो इतनी तवंगरी नहीं पाता जो उसे सवा से मुस्तगनी कर दे, न ही उसके जरूरतमंद होने का पता चलता है कि उसको सदका दिया जाए और न ही वो लोगों से कोई चीज मांगता है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिस्किन की पहचान बताते हैं कि न ही वो इतना वेल ऑफ होता है कि उसकी जरूरियात पूरी हो जाए और जाहिरन वो देखने में मिस्किन भी नहीं लगता, और फिर उसकी खुददारी इतनी होती है वो कि किसी के आगे हाथ भी नहीं फैलाता। तो ऐसे लोगों को पहचानना है और हमको आगे बढ़कर उनकी मदद करना है। छठा हुक्म है करीब के पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक। अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें, उनके साथ भी अच्छा बर्ताव और नेक सलूक रखें, खा वो खराबतदार हों या ना हो, खा वो मुसलमान हों या यहूद नसरानी या मुशरिक हों। पड़ोसियों के हक में बहुत सी हदीसें आई हैं। मिसाल के तौर पर मसनद अहमद में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे जिब्राइल अलैहिस्सलाम पड़ोसियों के बारे में यहाँ तक वसीयत व नसीहत करते हैं कि मुझे गुमान हुआ कि शायद ये पड़ोसियों को वारिस बना दे। इन्हें अल्लाह के हुक्म के तहत जिब्राइल अमीन इतने बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पड़ोसियों के सिलसिले में नसीहत करते थे कि आपको ये शक होने लगा कि कहीं पड़ोसियों को मीरास में हक ना दे दिया जाए। बेहतर साथी अल्लाह के नजदीक वो है जिसका अपने हमरायों के साथ खुश सलूक ज्यादा हो, और पड़ोसियों में से सबसे बेहतर अल्लाह के नजदीक वो है, यानी वो बेहतर है जो हमसायों से नेक सलूक में ज्यादा हो, यानी वो पड़ोसी सबसे बेहतरीन है जो दूसरे पड़ोसियों के साथ नेक सलूक करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इंसान को ना चाहिए कि अपने पड़ोसी की आसूदगी के बगैर खुद शिकम सैर हो जाए, यानी अगर पड़ोसी भूखा है तो हमको पेट भरकर नहीं खाना चाहिए, यानी हमारी खाने पीने की चीजें हम पड़ोसियों के साथ शेयर करें जो फाका कशी करते हैं। सातवां हुक्म है दूर के पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक। हसन बसरी रहमतुल्लाह से रिवायत है कि उनसे हमसाये के मुतालिक पूछा गया तो उन्होंने फरमाया, 40 घर सामने, 40 घर पीछे, 40 घर दाएं जानिब और 40 घर बाएं जानिब सब पड़ोसी हैं। यानी पड़ोसियों की लिमिट कहाँ तक है बताया जा रहा है कि चारों सिमत या हर सिमत 40 घर तक पड़ोसी पड़ोसी कहलाता है। पड़ोसी का इतलाक चारों तरफ 40-40 घरों पर होता है, यानी उनकी खबरगिरी करना और उनकी जरूरतों का ख्याल रखना मुसलमान के लिए जरूरी है। फिर उनमें से जो जिस कदर ज्यादा करीब होगा वो उसी कदर हुस्न सलूक का ज्यादा मुस्तहिक होगा, यानी जब पड़ोसियों की तादाद ज्यादा हो तो फिर अदना फल अदना करीब वाला, इसके बाद उससे दूर वाले जो बाद वालों के लिहाज से करीब और पहले के लिहाज से दूर है, कायदे पर अमल होगा। यानी अगर हमारे पास हर एक के साथ नेकी करने की कैपेसिटी ना हो तो फिर हम सबसे करीब तरीन पड़ोसी को अपने नेक सलूक के सिलसिले में अहमियत देंगे, और जो जितना दूर होगा उसकी प्रायोरिटी उतनी ही कम होती जाएगी। खुर और बुग़्ज़ की दर्जा बंदी इंसाफ के मुनाफी नहीं है, क्योंकि इंसान के अंदर ये इस्तिताअत नहीं है कि वो पूरे मुल्क या पूरे शहर के लोगों का ख्याल रखे, बिलखुसूस इस मादियत के दौर में जबकि मसरूफियात बहुत बढ़ गई हैं। ऐसा करना मुमकिन नहीं, इसीलिए शरीयत ने माशरती निज़ाम को मरबूत करने के लिए हिदायत दी कि हर शख्स अपने गर्द नवाह का ख्याल रखे। इस तरह बगैर किसी मुश्किल के एक खूबसूरत और हमदर्द मुआशरा कायम हो जाएगा। यानी अगर हर शख्स अपने 40 नेबर्स तक की फिक्र करा हर सिमत के, तब जो सोसाइटी है वो बहुत ही पीसफुल हो जाएगी और बहुत ही खुशहाल हो जाएगी। इस तरह से शरीयत ने क़वानीन बनाए हैं, चूँकि किसी भी इंसान के बस की बात नहीं कि वो पूरे शहर की या पूरे मुल्क की खबरगिरी करे। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम से सवाल किया, जिना के बारे में तुम क्या कहते हो? लोगों ने कहा वो हराम है, अल्लाह ने और उसके रसूल ने उसे हराम किया है
اور قیامت تک وہ حرام ہی رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنو 10 عورتوں سے زناکاری کرنے والا اس شخص کے گناہ سے کم گناہگار ہے جو اپنے پڑوسی کی عورت سے زنا کرے۔ یعنی پڑوسی کا حق چونکہ زیادہ ہوتا ہے، ہم کو چاہیے کہ ہم پڑوسیوں کی دیکھ بھال کریں، ان کی حفاظت کریں، ان کی عزت کی، ان کی مال کی حفاظت کریں۔ اس کے برعکس کوئی پڑوسی عورت سے زنا کرتا ہے تو وہ عام زناکار سے 10 گنا زیادہ گناہگار ہوتا ہے۔ اسی طرح پھر دریافت فرمایا، تم چوری کی نسبت کیا کہتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ اسے بھی اللہ تعالیٰ نے، اس کے رسول نے حرام کیا ہے اور وہ بھی قیامت تک حرام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنو 10 گھروں سے چوری کرنے والے گناہ کا اس شخص کے گناہ سے ہلکا ہے جو اپنے پڑوسی کے گھر سے کچھ چرا لے۔ یعنی چونکہ پڑوسیوں کے مال اور عزت کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے، اسی لیے اگر ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کا مال چراتا ہے تو یہ چوری 10 گنا زیادہ جرم شمار ہوگی۔ قیامت کے دن سب سے پہلے جو جھگڑا اللہ کے سامنے پیش ہوگا وہ 2 پڑوسیوں کا ہوگا۔ یعنی اللہ تعالیٰ سب سے پہلے کن کے بیچ فیصلہ کرے گا، یہ بتایا جا رہا ہے کہ 2 پڑوسیوں کے بیچ فیصلہ ہوگا۔ اگر کوئی بندہ پڑوسی کے معاملے میں برابر نکلا تو زندگی کے دوسرے معاملات میں بھی برابر نکلے گا۔ 8واں حکم ہے ہم نشین کے سلسلے میں، ہم مجلس کے سلسلے میں، جس کو صاحبی بالجم کہتے ہیں، یعنی ہم نشین، ساتھی، رفیق، خواہ رفیق راہ ہو یا رفیق کار، ہم اپنے ساتھی یا رفیق کے ساتھ حسن سلوک کریں، چاہے وہ رفیق حیات ہی کیوں نہ ہو یا رفیق راہی کیوں نہ ہو۔ یعنی کوئی ٹیمپررلی ہمارے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے یا کوئی پرماننٹ ہمارے ساتھ زندگی گزارتا ہے تو دونوں کے معاملے میں ہم کو حسن سلوک سے رہنا ہے۔ دوستی اور مصاحبت ہمیشہ نیک، صالح اور قرآن و سنت کے احکام پر عمل پیرا ہونے والوں کی اختیار کرنی چاہیے، کیونکہ صحبت اثر رکھتی ہے۔ یعنی ہم یہ دیکھیں کہ جس مجلس میں ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ ہماری صحبت ہے وہ اچھے لوگ رہیں، نیک لوگ رہیں، صالح لوگ رہیں، چونکہ ہم ان سے متاثر ہوتے ہیں۔ اچھے اور برے دوست کی مثال اس حدیث پاک سے سمجھے، چنانچہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اچھے برے ساتھی کی مثال مشک کے اٹھانے اور بھٹی دھونکنے، آگ بھڑکانے والے کی طرح ہے۔ مشک اٹھانے والا تجھے ویسے ہی دے گا، یا تو اس سے کچھ خرید لے گا یا اس سے اچھی خوشبو پائے گا، اور بھٹی دھونکنے والا یا تیرے کپڑے جلا دے گا یا تو اس سے بدبو پائے گا۔ یعنی کس طرح سے ہم پر اس شخص کا اثر ہوتا ہے جن کے ساتھ ہم وقت گزارتے ہیں، وہ یہاں پر بتایا گیا۔ 9واں حکم ہے وابن السبیل کے سلسلے میں، یعنی راہ ماندہ مسافر، تھکا ماندہ مسافر، خواہ اپنے وطن میں مالدار اور بے نیاز ہی کیوں نہ ہو۔ جب آدمی سفر میں ہوتا ہے تو اپنے اہل و عیال اور اپنے وطن سے دور ہوتا ہے، اس کی کوئی جان پہچان والا نہیں ہوتا، اس کے دکھ کا کوئی محرم نہیں ہوتا، یعنی کوئی دکھ بانٹنے والا نہیں ہوتا۔ اگر وہ روئے تو کوئی اس کا ایسا اپنا نہیں ہوتا جو اس کے آنسوں کو پونچھے۔ اگر وہ کسی بات پر غمزدہ و پریشان ہے تو وہاں اسے دلاسا دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ اس لیے رب ذوالجلال نے راستہ بتایا کہ زمین جو تمہارے لیے کشادہ کر دی گئی ہے، اس میں تم ایک دوسرے کے ساتھ احسان کا معاملہ اس حد تک کرو کہ ایک دوسرے کو پہچانتے ہو یا نہ پہچانتے ہو، کسی سے تمہاری خرابت ہو یا نہ ہو، کسی سے تمہاری محبت ہو یا نہ ہو۔ اگر کوئی مسافر سفر کو اختیار کیے ہوئے تمہیں مل جاتا ہے تو اس مسافر کو میرا مہمان سمجھ کر اس کے ساتھ محبت اختیار کرو اور احسان کا معاملہ فرماؤ۔ یعنی اللہ تعالیٰ صرف قریبی رشتہ داروں اور پڑوسیوں کے حقوق ہی نہیں بتا رہے ہیں، بلکہ کوئی اجنبی مسافر ہے تو اس کے ساتھ بھی ہم کو حسن سلوک کرنا ہے، لیکن حقیقی معنوں میں کوئی مسافر ہی ہو اور حقیقی معنوں میں وہ پریشان ہو۔ قرآن کی کئی آیات میں مسافروں کا بھی حق بتایا گیا ہے، جن کو ہم راہگیر بھی کہتے ہیں۔ مثلا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، اور اللہ کی محبت میں اپنا عزیز مال دے رشتہ داروں اور یتیموں اور مسکینوں اور راہگیر اور سائلوں کو۔ راہگیر سے مراد یہاں پر مسافر ہے۔ 10واں حکم ہے وما ملکت ایمانکم، غلاموں، کنیزوں اور جانوروں کے ساتھ حسن سلوک۔ اپنے زیر قبضہ غلاموں اور کنیزوں اور جانوروں پر نیکی کرنے کا حکم ہے کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ اس میں نوکر اور اپنے ماتحت افراد یہاں تک کہ پالتو جانور بھی شامل ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے مرض الموت میں بھی اپنی امت کو اس کی وصیت فرماتے ہیں، لوگوں نماز کا اور غلاموں کا خوب خیال رکھنا۔ بار بار اسی کو فرماتے رہے یہاں تک کہ زبان رکنے لگی۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زندگی کے آخری لمحات میں بھی یہ نصیحت کرتے رہے کہ مسلمان نماز کا خیال رکھیں اور اپنے غلاموں کا خوب خیال رکھیں۔ مملوکہ ماتحت کا حق یہ ہے کہ اسے کھلایا پلایا پہنایا اڑایا جائے اور اس کی طاقت سے زیادہ کام اس سے نہ لیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سب آرڈینیٹس ہوتے ہیں ان کے کھلانے پلانے کا پہنانے کا انتظام کریں اور ساتھ میں ان سے اتنا کام نہ لیں جس کی وہ کیپیسٹی نہیں رکھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کا خادم اس کا کھانا لے کر آئے تو تمہیں چاہیے کہ اگر ساتھ بٹھا کر نہیں کھلاتے تو کم از کم اسے لقمہ دو لقمہ دے دو، خیال کرو کہ اس نے پکانے کی گرمی اور تکلیف اٹھائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تمہارے غلام بھی تمہارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں تمہارے ماتحت کر دیا ہے،
بس جس کے ہاتھ تلے اس کا بھائی ہو اسے اپنے کھانے سے کھلاؤ اور اپنے پہننے میں سے پہنائے، اور ایسا کام نہ کرے کہ وہ عاجز ہو جائے، اور کوئی ایسا ہی مشکل کام آ پڑے تو خود بھی اس کا ساتھ دے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ غلاموں کو بھی وہ کوالٹی کا کھانا دو جو تم خود کھاتے ہو، یہاں تک کہ ان کو وہ کپڑے پہناؤ جو تم خود پہنتے ہو، اور کوئی اگر کام مشکل ہے تو پھر اس میں غلام کا ہاتھ بٹاؤ، یعنی اپنے سب آرڈینیٹس کے ساتھ حسن سلوک کا یہاں حکم دیا گیا ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا، بے شک اللہ پسند نہیں کرتا اسے جو تکبر کرتا ہے اور شیخی بگاڑتا ہے۔ تکبر و غرور کے ذکر سے پتہ چلتا ہے کہ متواضع اور منکسر المزاج انسان ہی منبع خیر و برکات ہوتے ہیں، اور متکبر لوگوں کا معاشرے میں کوئی کردار نہیں ہوتا، اس لیے تکبر کی مذمت میں بے شمار احادیث موجود ہیں۔ انہیں اتنے سارے نیکیوں کا حکم آیا ہے، اور آخر میں اللہ تعالیٰ ایک اہم بات کرتے ہیں کہ وہ پسند نہیں کرتے مغرور آدمی کو، شیخی بگاڑنے والے آدمی کو، چونکہ جو نیک کام اوپر بتائے گئے ہیں وہ کرنا صرف اس شخص کے بس کی بات ہے جو مزاج میں انکساری رکھتا ہے۔ اگر مزاج میں غرور ہے، تکبر ہے، شیخی بگاڑنا اس کی فطرت ہے، تب ایسا آدمی وہ کوئی نیکی نہیں کرے گا جن کی تفصیل اوپر آئی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ تکبر سے سخت منع کرتے ہیں اور شیخی بگاڑنے سے سخت منع کرتے ہیں۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ سورہ نساء کی آیت یعنی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ 11 اہم ترین نکات کا ذکر کرتے ہیں۔ اللہ واحد کی عبادت کریں اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں، قرابت داروں، یتیموں اور مساکین کے ساتھ حسن سلوک کریں، قریب کے پڑوسی کے ساتھ ساتھ دور کے پڑوسی کے ساتھ بھی حسن سلوک سے رہیں، ہم نشیں ہم مجلس کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آئیں، مسافروں، غلاموں، کنیزوں، ماتحتوں کے ساتھ یہاں تک کہ پالتو جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کریں۔ یہ تمام کاموں کے لیے انکساری کی ضرورت پڑتی ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ مغرور اور شیخی خور کو پسند نہیں کرتا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔